تازہ ترین ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن اور آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ملے ہر اپڈیٹ سب سے پہلے۔ السلام علیکم ناظرین، نیوز 24/7 اردو سروس میں خوش آمدید۔ ناظرین، آپ کو ملک بھر میں موسم کی صورتحال سے آگاہ کرتے چلے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد سمیت پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور بالائی پنجاب میں بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش خیبر پختونخوا کے علاقوں کالام میں 8، پارا چنار میں 6 ملی میٹر، میر خانی اور پشاور میں 3 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ اسی طرح گلگت بلتستان کے علاقوں گوبس میں 5 اور ہنزا میں 2 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا۔ بات کی جائے اگر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تو تربت میں 41، دادو اور سبی میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے علاوہ اسلام آباد میں 33، لاہور میں 35، کراچی میں 34، پشاور میں 33 اور گلگت میں 24 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔